یہ وہ عمل ہے کہ بس اوقات جب چغلیاں غیبتیں کرنے والے یہ احکامات اور یہ تعلیمات سنتے ہیں تو ان سے باز تو آ جاتے ہیں، لیکن پھر سابقہ ماحول میں ایسے لوگوں سے پیش آتا رہتا ہے کہ گرد و پیش میں لوگ غیبتیں کر رہے ہوتے ہیں، تو ایسے حالات میں کیا کیا جائے؟ ہمارا کامل دین ہمیں ہر سچویشن کی انفارمیشن اور گائیڈنس فراہم کرتا ہے، ایسے ماحول میں کیا کیا جائے جب انسان خود تو غیبت نہیں کر رہا لیکن گرد و پیش میں سب اس عمل میں ملوث ہیں، تو کیا سائلنٹ اسپیکٹیٹرز بن جائیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک مسلمان بھائی اپنے دوسرے مسلمان بھائی کی آبرو کی حفاظت اس وقت کرتا ہے جب وہ وہاں موجود نہیں، یعنی دو ہے نا، ایک وہاں پہ موجود نہیں اور جو نہیں موجود اس کی غیبتیں کی جا رہی ہیں، اس کی ذلتی اور بے رسوائی کا معاملہ کیا جا رہا ہے، تو جو موجود ہے وہ اپنے اس مسلمان بھائی جو وہاں پہ موجود نہیں ہے اس کی آبرو کی حفاظت کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ تعالی قیامت کے دن جہنم کی آگ کو اس کے چہرے پر حرام کر دے گا۔